آنے لگ رہے ہیں. کمبل سرکار دیکھیں ایک یہ لاہور کا شہر کمبل والی سرکار ایک دربار ہے, اس کے ساتھ ایک بزرگ سا آدمی ہے, اس نے روڈ کے اوپر سجدہ کیا ہوا ہے. ہمیں ساتھ تو نہیں جانے دے رہے کیوں جب میں ویڈیو بنائی ہے, روڈ کے بیچ سجدہ کیا ہوا ہے اس نے. یہ ہمیں نہیں پتا کہ کس لیے سجدہ کیا ہوا ہے.